मैं हूं गुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन मईशत इस साल नुमाया तौर पर सुस्त हो जाएगी। माहरीन मईशत ने कैनेडियन वजीर आजम और उनकी काबीना को खबरदार कर दिया। महंगाई में इतनी कमी नहीं होगी जितनी तवक्को की जा रही है। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो और जीटीए के लिए मौसमी वार्निंग नाफिस। शहर में 15 से 20 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का खदशा। एनवायरनमेंट कनाडा का शहरियों को दौरान ड्राइविंग एहतियात का मशवरा। अमेरिका और जर्मनी के यूक्रेन में जंगी टैंक भेजने के लिए इकदाम। यूक्रेन में टैंक भेजने का मंसूबा कनाडा की जानिब से सूरत हाल तहाल वासे ना हो सकी। कैनेडियन हुकाम का कहना है यूक्रेन की जीत आलमी मईशत के लिए अहम होगी। अमेरिका ने हालिया पाक रूस तजारती पेशरफ्त को नामुनासिब करार दे दिया। नेट प्राइस का कहना है कि रूस के साथ मुआशी और तजारती ताल्लुकात बनाने का ये वक्त मुनासिब नहीं। कुरान पाक की बेहुरमती काबिल मज़म्मत, मकरूह और नफरत अंगेज है। अफगानिस्तान में शदीद सर्द मौसम के बाइस 150 से ज्यादा अफराद जा बहक। जापान में शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी। एक शख्स हलाक, निजाम जिंदगी मुतासर। चीनी शहर मोबे में सर्दी का 54 साल रिकॉर्ड टूट गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. माहरीन इक्तिसादियात ने कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो और उनकी काबीना को खबरदार किया है कि मईशत नुमाया तौर पर सुस्त होने वाली है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। माहरीन इक्तिसादियात ने ट्रूडो और उनकी काबीना को खबरदार किया है कि मईशत नुमाया तौर पर सुस्त होने वाली है। कनाडा के एसोसिएट वजीर खजाना ने एतराफ़ किया कि ये मईशत के लिए हंगामा खेज साल होने वाला है। हैमिल्टन में वफाकी काबीना की बैठक के दूसरे दिन कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो और उनके वज़रा ने माहरीन इक्तिसादियात की तीनों बातों को सुना, जो कनाडा के मौशी नुक्ता नज़र के बारे में खौफनाक खबरें लेकर आए थे। माहरीन इक्तिसादियात यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया के कियोन मिलिगन, प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के कैरोलिन विलिंकन्स और स्टैटिस्टिक्स कनाडा के अनिल अरोरा ने काबीना इजलास के दौरान बताया कि मईशत के काफ़ी कमज़ोर होने की तवक्को है। बेरोजगारी बढ़ेगी और महंगाई के दबाव में इतनी जल्दी कमी नहीं आ सकती है जैसा कि उम्मीद की जा रही है। माहरीन का कहना था कि अगले साल के लिए कुछ संगीन खतरात हैं। सबसे ज़्यादा इम्कान ये है कि हमने एक नर्म जगह को निशाना बनाया। हमें उन मुख्तसर मुद्दत के चैलेंजेस से आगाह होना चाहिए। माहरीन का कहना था कि पॉलिसी साजों को नए अखराजात से पहले कैनेडियन मईशत की सूरत हाल को मद्देनजर रखना चाहिए। टोरंटो जीटीए में बर्फबारी के इंतबाह जारी किया गया है, जबकि मौसम सर्मा के तूफान के साथ 15 से 20 सेंटीमीटर बर्फबारी की तवक्को है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो जीटीए में बर्फबारी के इंतबाह के साथ मौसम सर्मा के तूफान के साथ 15 से 20 सेंटीमीटर बर्फबारी की तवक्को है। टोरंटो और जीटीए में बर्फबारी की वार्निंग नाफिज है, क्योंकि शहर साल की अपनी पहली अहम और मुमकिन तौर पर रिकॉर्ड तोड़ने वाली बर्फबारी के लिए तैयार है। बुध और जुमेरात के रोज ट्रैफिक के मुतासर होने का खदशा है। एनवायरनमेंट कनाडा ने बुध की दोपहर से शुरू होने वाली और जुमेरात की सुबह तक 15 से 20 सेंटीमीटर बर्फ जमा होने की पेशगोई की है। माहरीन मौसमियात का कहना है कि टेक्सास में आने वाला मौसमी सिस्टम बुनियादी तौर पर बर्फबारी की वजह बनेगा, लेकिन दर्जा हरारत निस्बतन मौतदल रहेगा। शहर का दर्जा हरारत 1 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को है।
ماہرین موسمیات کے مطابق بدھ کے اوائل میں ہلکی برفباری ہو سکتی ہے، لیکن سب سے بھاری اور گیلی برفباری اور تیز ترین ہوا 3 بجے کے قریب شروع ہونے اور رات بھر جاری رہنے کی توقع ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے کہا گیا ہے کہ گاڑی چلانے والوں کو تیزی سے بدلتے ہوئے ڈرائیونگ کے حالات کے لیے تیاری کرنی چاہیے، فوری طور پر بدلتے ہوئے اور بگڑتے ہوئے سفری حالات کے لیے تیاری کریں۔ شدید برفباری میں بعض اوقات حد نگاہ اچانک کم ہو سکتی ہے۔ ہالٹن پیل شہر کے باہر اسی طرح کی برف جمع ہوگی۔ مسی ساگا، برمپٹن، اوکویل اور برلنگٹن میں برف باری کی وارننگ کے تحت، پیری ساؤنڈ سمیت بیری اور کاٹیج ملک میں صرف 5 سے 10 سینٹی میٹر تک برف باری کی توقع ہے۔ امریکہ اور جرمنی یوکرین میں جنگی ٹینک بھیجنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، لیکن کینیڈا نے اب بھی یہ نہیں بتایا کہ آیا وہ جنگ زدہ ملک کی مدد کے لیے ایسا ہی کوئی اقدام کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ اور جرمنی یوکرین میں جنگی ٹینک بھیجنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، لیکن کینیڈا نے اب بھی یہ نہیں بتایا کہ آیا وہ جنگ زدہ ملک کی مدد کے لیے ایسا ہی کوئی اقدام کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ میڈیا رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ واشنگٹن یوکرین کو M1 ایبرم ٹینک بھیجنے کی منظوری دے رہا ہے تاکہ اس ملک کو روس کے خلاف لڑائی میں مدد ملے۔ جرمنی نے اعلان کیا کہ وہ پولینڈ کی جانب سے Leopard 2 ٹینک یوکرین بھیجنے کی درخواست کو منظور کرے گا۔ برلن ممالک سے جرمن ساختہ ٹینکوں کو دوبارہ برآمد کرنے کی اجازت کا منتظر ہے۔ اس کے باوجود کینیڈین وزیر خارجہ نے واضح نہیں کیا کہ کینیڈا اس سلسلے میں کیا کرنے جا رہا ہے۔ انہوں نے فرانسیسی زبان میں صحافیوں کو بتایا کہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ ہم اپنے اتحادیوں کے ساتھ تعاون کریں گے۔ کینیڈا کی فوج کے پاس 112 Leopard 2 ٹینک ہیں، لیکن کچھ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ کینیڈا اپنی تربیت اور آپریشنل ضروریات کو کم کیے بغیر صرف ایک غیر ضروری تعداد دے سکتا ہے۔ وزیر خزانہ کرسٹیا فری لینڈ بھی اسی طرح اس بات کی وضاحت نہیں کی کہ کینیڈا نے یہ کیوں نہیں کہا کہ وہ آگے بڑھنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس کے بجائے اس نے نوٹ کیا کہ کینیڈا یوکرین کی جنگی کوششوں کے سب سے بڑے فیکس فنڈز میں سے ایک ہے، جو کہ معاشی مفاد کے تحت ہے۔ فری لینڈ کا کہنا تھا کہ معاشی میدان میں جنگ بہت اہم ہے۔ اس سال ایک واضح تصویراتی طور پر قابل عمل اور مستحکم یوکرین کی فتح عالمی معیشت کے لیے ایک بڑا فروغ اور کینیڈا کے لیے ایک بڑا فروغ ہوگا۔ اس سال ایک واضح حکمت عملی کے لحاظ سے قابل عمل اور مستحکم یوکرین کی فتح عالمی معیشت کے لیے ایک بڑا فروغ اور کینیڈا کے لیے ایک بڑا فروغ ہوگا۔ امریکہ نے حالیہ پاک روس تجارتی پیش رفت کو نامناسب قرار دے دیا اور کہا روس کے ساتھ معاشی اور تجارتی تعلقات بنانے کا یہ وقت مناسب نہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکہ نے حالیہ پاک روس تجارتی پیش رفت کو نامناسب قرار دے دیا اور کہا روس کے ساتھ معاشی اور تجارتی تعلقات بنانے کا یہ وقت مناسب نہیں۔ امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں پریس بریفنگ کے دوران سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے سے متعلق ایک سوال کے جواب میں نیٹ پرائس نے کہا کہ باوجود اس کے ہمارے اصول ان واقعات کی اجازت دیتے ہیں، یہ واقعہ نفرت انگیز ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیٹ پرائس نے پریس بریفنگ کے دوران پاکستان کے روس سے تیل خریداری سے متعلق سوال پر کہا کہ روس کے ساتھ معاشی اور تجارتی تعلقات بنانے کا یہ وقت مناسب نہیں۔ ایک سوال کے جواب میں نیٹ پرائس نے روس میں نامزد کردہ نئی امریکی سفیر لین ٹریسی کی روسی سفیر سے ملاقات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ میں روسی اور امریکی سفیر کی ملاقات کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ ضرور کہتا ہوں اس ملاقات میں یوکرین مذاکرات پر کوئی گفتگو نہیں ہوئی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ یوکرین کے صدر امن کا نقشہ دنیا کے سامنے پیش کر چکے ہیں۔ روس یوکرین مذاکرات کا معاملہ ہمارا نہیں، یوکرین کے شراکت داروں کا ہے۔ کبھی ایسے کوئی مذاکرات ہوئے تو امریکہ حمایت کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم روس کے ساتھ تمام سفارتی ذرائع کھلے رکھنے کے خواہش مند ہیں۔ ضرورت کے مطابق امریکی سفارتی اور دفاعی اہلکار روسی سفارت خانے سے رابطہ کرتے ہیں۔ افغانستان میں شدید سرد موسم کے باعث 150 سے زائد افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ سخت سردی سے ایک ہفتے سے بھی کم عرصے میں ہلاکتوں کی تعداد دگنی ہوئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغانستان میں شدید موسم کے باعث 150 سے زائد افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ چین کے شہر موبے میں اس وقت خون جمع دینے والی سردی پڑ رہی ہے، جہاں درجہ حرارت -53 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا۔ جاپان کے مختلف حصوں میں طوفان کے باعث شدید برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ برفباری سے ایک شخص ہلاک بھی ہوا ہے۔ افغانستان میں شدید سرد موسم کے باعث 150 سے زائد افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ طالبان حکام کا کہنا ہے کہ افغانستان بھر میں تقریباً 70,000 مویشی بھی شدید سردی کے باعث ہلاک ہو چکے ہیں۔ سخت سردی سے ایک ہفتے سے بھی کم عرصے میں ہلاکتوں کی تعداد دگنی ہوئی ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق افغانستان میں لاکھوں افراد کو کم ترین انسانی امداد کے ساتھ سخت ترین سردی کا سامنا ہے۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ افغانستان میں جنوری میں درجہ حرارت
منفی 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرا ہے۔ امریکی میڈیا نے مزید کہا کہ خواتین ورکرز پر پابندی کے بعد کئی این جی اوز افغانستان میں کام بند کر چکی ہیں۔ امریکی میڈیا نے یہ بھی بتایا ہے کہ این جی اوز کی کاروائیاں معطل ہونے سے انسانی امداد کی فراہمی متاثر ہوئی ہے۔ دوسری جانب چین کے شمال میں واقع شہر موبے میں ریکارڈ توڑ سردی پڑ رہی ہے، جس سے نظام زندگی مفلوج ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اتوار کی صبح شہر کی سرد ترین صبح کے طور پر ریکارڈ کی گئی، جس کا درجہ حرارت منفی 53 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، جبکہ اس سے قبل شہر میں 54 برس پہلے 1969 میں منفی 52 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ جاپان میں ریکارڈ برف باری، حکومت کی جانب سے وارننگ جاری کر دی گئی۔ ٹوکیو میں رواں سال کی پہلی برف باری ہوئی۔ جاپان کے شہر مینیوا میں 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ 36 انچ برف پڑی ہے، جبکہ کوسا میں آج صبح درجہ حرارت منفی 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ جاپان کے شمالی حصے میں ڈومیسٹک ایئر لائنز کی 300 سے زائد پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں، جبکہ حد نگاہ متاثر ہونے سے بلٹ ٹرین سروس بھی معطل اور تاخیر کا شکار ہے۔ شدید برف باری اور طوفان سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا اور لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ وسطی جاپان میں برف باری کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی اور گاڑیاں ٹرک کافی دیر تک سڑکوں پر پھنسے رہے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔